बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि माह मुकद्दस में भी गिरां फरोशी और उरूज पर माफिया ने सरकारी नेकनामा एक बार फिर से राउंड डाला। आलू 55 के बजाय 100 रुपए किलो में फरोख्त। प्याज 75 की बजाय 120 रुपए तक फरोख्त। टमाटर भी डबल रेट पर बेचा जाने लगा। अदरक लहसुन के दाम आउट ऑफ कंट्रोल। फल भी रेट लिस्ट के मुताबिक दस्तयाब नहीं। शहरियों ने प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद का मुतालबा किया है। मार्केट में तमाम सब्जियां सरकारी रेट से जायद निर्खों पर फरोख्त की जा रही हैं। आलू सरकारी निर्ख 55, बाजार में 100 रुपए किलो। प्याज सरकारी निर्ख 75, बाजार में 150 रुपए किलो में फरोख्त हो रहे हैं। इसी तरह टमाटर की सरकारी निर्ख 40, बाजार में 80 रुपए किलो। अदरक 380, बाजार में 460 रुपए। लहसुन 600 की बजाय 650 रुपए किलो में फरोख्त हो रहा है। मटर 50 की बजाय 100 रुपए किलो। शिमला मिर्च 85 की बजाय 110 रुपए किलो। बैंगन 65 की बजाय 100 रुपए किलो तक फरोख्त हो रहे हैं। सब्ज मिर्च 110 की बजाय 160 रुपए किलो फरोख्त हो रही है। फलों में केला 270 की बजाय 320 रुपए दर्जन। सेब 300 की बजाय 350 रुपए किलो। बेर 100 की बजाय 130 रुपए किलो। नारियल 415 की बजाय 450 रुपए तक फरोख्त हो रहा है। पपीता सरकारी निर्ख 240, बाजार में 270 रुपए किलो। मौसमी 185 की बजाय 250 रुपए दर्जन में फरोख्त किए जा रहे हैं। अमरूद 220 की बजाय 300 रुपए, किनो 425 के बजाय 500 रुपए दर्जन और खजूर 485 के बजाय 600 रुपए किलो में फरोख्त हो रही है। शहरियों ने सरकारी निर्खनामे पर अमल दरामद करवाने का मुतालबा किया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की हिदायत पर एक्शन। लेस्को में ओवर बिलिंग करने वाले आला अफसरान का कड़ा एहतसाब। अरबों की ओवर बिलिंग पर साबिक डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज राय असगर को शोकास नोटिस। 1 अरब 52 करोड़ 80 लाख यूनिट्स की ओवर बिलिंग की गई। 81 अरब इजाफी चार्ज होने पर क्रेडिट एडजस्टमेंट देना पड़ी। नोटिस के मुताबिक ओवर बिलिंग की वजह से 80 अरब रुपए इजाफी चार्ज हुए, जिस पर बिलों में क्रेडिट एडजस्टमेंट देना पड़ी क्योंकि 1 अरब 52 करोड़ 80 लाख यूनिट्स की ओवर बिलिंग की गई। नोटिस में कहा गया कि कंपनी के खसारे को मसनूई तरीके से पूरा करके सार्फिन को नुकसान पहुंचाया गया। इसी तरह डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज राय असगर की तैनाती के दौरान रनिंग डिफॉल्टर्स 21 अरब से बढ़कर 41 अरब तक जा पहुंचे। साबिक डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज की तैनाती के दौरान रिकवरी 100 की बजाय 97% रिकॉर्ड की गई। नोटिस में कहा गया है कि राय मोहम्मद असगर ने नेपरा कवानीन के बरअक्स बिल्स चार्ज किए, जिस पर लेस्को चीफ को शोकास नोटिस भिजवाया गया। वाजिया रहे कि राय असगर 16 अगस्त 2021 से लेकर 17 अप्रैल 2024 तक CSD तैनात रहे। ताहम FIA की जानिब से गुज़श्ता साल अप्रैल में क्रैकडाउन शुरू होने पर राय मोहम्मद असगर तिब्बी बुनियाद पर रुखसत पर चले गए थे। एक और शिफ्टिंग सेल में बदतरीन कारकर्दगी। LDA के मुअत्तल OSD अफसरान और मुलाजमीन के गिर्द शिकंजा सख्त। काम न करने वाले अफसरान और मुलाजमीन के एहतसाब का फैसला। अफसरान का 100% एग्जेक्टिव अलाउंस बंद कर दिया जाएगा। LDA गैर कानूनी स्कीमों का फैलाव रोकने में नाकाम। स्टेट मैनेजमेंट प्राइवेट स्कीम्स ने 34 स्कीमों के खिलाफ नोटिस रद्दी की टोकरी में डाल दिए। शहर में गैर कानूनी स्कीमों का फैलाव रोकने के लिए LDA मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग विंग के नोटिस बेअसर हो गए। स्टेट मैनेजमेंट प्राइवेट स्कीम्स ने 34 स्कीमों के खिलाफ एक्शन के नोटिस रद्दी की टोकरी में डाल दिए। इंस्पेक्टर्स ने जवाबदेही करने पर डिप्टी डायरेक्टर PHS खुद ही जिम्मेदारियों से फारिग हो गए। स्टेट मैनेजमेंट हाउसिंग स्कीम्स ने क्लर्क लेवल के मुलाजिम से स्टेट अफसर का काम लेना शुरू कर दिया। जराये के मुताबिक क्लर्क ने सरकारी गाड़ी पर स्कीमों में जाकर खुफिया ऑपरेशन करके माल बनाना शुरू कर दिया। DG LDA का OSD मुअत्तल और काम न करने वाले अफसरान और मुलाजमीन को इंतजामी एहतसाब में लाने का फैसला कर लिया। मुअत्तल और OSD अफसरान को 100% एग्जीक्यूटिव अलाउंस बंद कर दिया जाएगा। रिकॉर्ड शिफ्टिंग सेल में बुरी कारकर्दगी दिखाने वाले अफसरान और मुलाजमीन को भी शोकॉस किया जाएगा। DG LDA ने इंतजामी इस्लाहात के हवाले से तजावीज पर अमल दरामद करने के लिए वर्किंग करने की हिदायत जारी की है। जराये के मुताबिक OSD और मुअत्तल अफसरान और मुलाजमीन ने दफ्तर आना और एडमिन में हाजिर लगाना भी छोड़ दिया है। DG LDA मोहम्मद ताहिर फारूक ने निकम्मे और कामचोर अमले को एहतसाबी दायरे में लाने का फैसला किया है। बाबू साबू से मुंसलिक मलिक पार्क की गलियां खस्ता हाली का शिकार है। निकास के नाकिस इंतजामात, गलियों में गंदगी और गलाजत के ढेर लग गए। शिकायत के बावजूद इंतजामिया निकासी के इकदाम करने में नाकाम है। मजीद जान लेते हैं उमैर अफसल से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। मैं मौजूद हूँ बाबू साबू से मुंसलिक मलिक पार्क के इलाके में, जहाँ की गलियाँ जो हैं वो खस्ता हाली का शिकार हैं। सीवरेज का पानी जमा है और दूसरी जानिब जो है वो गंदगी और गलाजत के ढेर हैं, जिसके बायस इलाका मकीनों का जो पैदल चलना है वो मुहाल है। इलाका मकीन अपने घरों में महसूर है। इलाका मकीन मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या मुश्किलात है और कितने अरसे से इन मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मुझे बताइएगा क्या मुश्किलात हैं, क्या मुतालबात हैं, किन मुश्किलात का सामना रहता है? मुश्किलात ये है कि हुकूमत से चाहिए, हुकूमत को कि हमारा मुतालबा माने। ठीक है, ये सड़कें बनाए, लाहौर शहर में भी सड़कें बन गई है। ठीक है, इधर की सुनवाई नहीं हो रही। हमने कितनी मरतबा
حکومت سے اپیل کی ہے، سب لوگوں نے جا کے، دکانداروں نے، گھر والوں نے، ٹھیک ہے، مگر وہ انہوں نے سنوائی نہیں کی. ادھر اتنا زیادہ پانی کی وجہ سے بے روزگاری ہو گئی ہے، نہ کوئی آ سکتا ہے نہ کوئی جا سکتا ہے. آپ نے ان کی گفتگو سنی، ان کا کہنا ہے کہ تاجر برادری کے ساتھ ساتھ جو علاقہ مکین ہیں انہیں بھی خاصی مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. جی عمیر، بہت شکریہ آپ کا. واسا کی نااہلی، فیصل ٹاؤن میں سیوریج لائن ڈالنے کے لیے کی جانے والی کھدائی کے دوران گیس لائن لیکیج کے باعث گیس پھیلنے سے 2 افراد بے ہوش ہو گئے. فیصل ٹاؤن میں واسا کی جانب سے سیوریج لائن کے لیے کی گئی کھدائی سے گیس لائن لیک ہو گئی. لیکیج کے باعث گیس پھیلنے سے 2 افراد بے ہوش ہو گئے. شہری کہتے ہیں سوئی گیس حکام 2 روز قبل آئے تھے، تاحال کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. پولیس کی مدد سے دوبارہ سوئی گیس حکام سے رابطہ کیا ہے. یہاں پر دیکھ رہی ہیں کہ واسا نے کافی کھدائی کی تھی سیوریج کے لیے، تو اس کے لیے آئی تھنک انہوں نے جو مین سوئی گیس کا پائپ ہے وہ ڈیمیج کر دیا ہے. ان کو اپنے متعدد بار کالز کی ہیں کہ اس لائن کو ٹھیک کریں، جس کی وجہ سے جو بھی کسٹمر آتا ہے اس کے لیے بھی بڑی پرابلم ہوتی ہے سانس لینے میں. آج جیسے کہ جیسے ہی روزہ کھولا ہمارے 2 لڑکوں کی طبیعت خراب ہو گئی، ان کو وامٹس آنی شروع ہو گئی. ان کو پھر ہم نے دوائی دے کے گھر بھیجا ہے، اور ہم بھی آفس بیٹھے ہوئے تھے تو اندر سفوکیشن کی بہت ایشوز آ رہے ہیں. تو ہماری تو ریکویسٹ ہے گورنمنٹ سے. وزیر اعلیٰ ہاؤس پنجاب کے باہر نوکریاں بحال کروانے آئے شہری گرفتار. محکمہ زراعت پنجاب واٹر مینجمنٹ کے برخاست ملازمین نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے باہر دھرنا دیا. کہتے ہیں کہ 20 سال سے جاری نوکریوں سے ہٹا کر روزگار ختم کر دیا گیا ہے. کلب چوک مال روڈ ایوان وزیر اعلیٰ کے سامنے محکمہ زراعت واٹر مینجمنٹ کے برخاست ملازمین نے احتجاجی دھرنا دیا. محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ سے نکالے گئے 36 اضلاع کے ملازمین دھرنے میں شریک ہوئے. برخاست ملازمین نے وزیر اعلیٰ سے نوکریاں فوری بحال کرنے کا مطالبہ کیا. 23 جولائی 2024 کو وعدہ کیا تھا کہ آپ کو 15 روز میں بحال کر دیا جائے گا، لیکن 8 مہینے ہو گئے، ابھی تک انہوں نے ہمیں بحال نہیں کیا. ہم یہی مطالبہ لے کر آئے ہیں کہ ہمیں بحال کیا جائے. 8 مہینے ہو گئے، ہماری تنخواہیں بند ہیں. دھرنا ہمارا تب تک جاری رہے گا جب تک ہمیں بحال نہیں کر دیا جاتا. ہمیں سیکیورٹی تھریٹ یہاں پہ باقاعدہ پولیس انتظامیہ کی طرف تھریٹ کیا گیا کہ آپ کی لائف کو تھریٹ ہو سکتا ہے، آپ کی جان جا سکتی ہے. تو میں بتا دوں کہ ہماری جانیں چلی جائیں، ہم یہاں سے ہماری لاشیں واپس چلی جائیں، کوئی عرض نہیں، لیکن ہم بحال ہوئے بغیر. جلسے جلوسوں کی نگرانی کا معاملہ حساس آپریشنز کے دوران دہشت گردوں سمیت کریمنلز کی مانیٹرنگ کے لیے پنجاب پولیس کا کواد کاپٹرز خریدنے کا فیصلہ. لاہور سمیت پنجاب بھر کے لیے پولیس 20 کواد کاپٹرز خریدے گی. حکام کا کہنا ہے کہ کواد کاپٹر نائٹ ویژن کیمروں، جدید سکینرز، آٹو پائلٹ سسٹم اور 3D پریویو سمیت اہم فیچرز کے حامل ہوں گے. کواد کاپٹرز کی خریداری کے لیے 4,78,75,000 روپے کے فنڈز مختص کیے گئے ہیں. ایک کواد کاپٹر کی قیمت 23,93,000 کے فنڈز مختص کیے گئے. کواد کاپٹرز دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز اور دور دراز کے علاقوں میں سرویلنس کے لیے استعمال کیے جائیں گے. کواد کاپٹرز منشیات کی اسمگلنگ کو روکنے، کچا آپریشنز اور دہشت گردوں کی صوبائی چیک پوسٹوں پر حملوں کو روکنے کے لیے مانیٹرنگ میں استعمال کیے جائیں گے. صوبے کے 170 سیاحتی مقامات ٹریلز کی تعمیر و مرمت اور بحالی کی منظوری. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی پہلی ٹورزم اینڈ ہیریٹیج اتھارٹی کی اصولی منظوری دے دی. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت خصوصی اجلاس ہوا. لاہور، ملتان، بہاولپور، چکوال اور جہلم سمیت مختلف شہروں میں ٹورزم سائٹس کو ڈیولپ کیا جائے گا. اجلاس میں چانگا منگا فارسٹ پارک اور لال سوہنرا نیشنل پارک کو ایکو ٹورزم کے فروغ کے لیے ڈیولپ کرنے پر اتفاق کیا گیا. اجلاس کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ پنجاب کی پہلی مکمل ٹورزم میگنیفیشنٹ ایپ تیار کر لی گئی ہے. ایپ کا جلد آغاز کر دیا جائے گا. میگنیفیشنٹ ایپ کے ذریعے 170 سیاحتی مقامات کی ورچوئل سیر کی جا سکے گی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ پنجاب میں عالمی سیاحت کے فروغ کی بنیاد رکھ رہے ہیں. وزیر ہاؤسنگ اینڈ اربن ڈیولپمنٹ بلال یاسین کی زیر صدارت اپنی چھت اپنا گھر کے بارے میں اہم اجلاس. 18,000 سے زائد گھر تکمیل کے قریب. نوامہ کے اختتام تک مزید 7,000 گھروں کی تعمیر شروع ہو جائے گی. سیکرٹری ہاؤسنگ پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ اسد اللہ خان نے موجودہ صورتحال اور مجوزہ اہداف بارے تفصیلی بریفنگ دی. چیئرمین اخوت امجد ثاقب اور صدر بینک آف پنجاب ظفر مسعود نے پروگرام کی پیش رفت بارے آگاہ کیا. ڈی جی پنجاب ہاؤسنگ اینڈ ٹاؤن پلاننگ ایجنسی سکندر ذیشان نے درپیش مسائل بارے بریف کیا. وزیر ہاؤسنگ کو بتایا گیا کہ 18,000 سے زائد گھر تکمیل کے قریب ہیں. رواں ماہ کے اختتام تک مزید 7,000 گھروں کی تعمیر شروع ہو جائے گی. وزیر ہاؤسنگ نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی قیادت میں غریب آدمی کو چھت دینے کے لیے دن رات ایک کر رہے ہیں. بلال یاسین نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے کم وقت میں اتنے گھر بنائے گئے ہیں. وزیر ہاؤسنگ نے کہا کہ بزدار اور نیازی حکومت اور ان کے ہوارے اپنی حکومت کا کوئی بھی ایسا منصوبہ عوام کے سامنے لا کر دکھائیں. صوبائی وزیر زراعت اور لائف اسٹاک سید عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت اجلاس ہوا. محکمہ زراعت کی سرکاری زمینوں پر قبضہ اور کسان پیکیج کا جائزہ لیا گیا.
دیوس روڈ پر زراعت ہاؤس میں صوبائی وزیر زراعت و لائف سٹاک سید عاشق حسین کرمانی کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں سیکریٹری زراعت پنجاب افتخار علی سہو سمیت دیگر نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر زراعت سید عاشق حسین کرمانی نے محکمہ زراعت پنجاب کی زمینوں پر ناجائز قابضین کے بارے میں مکمل رپورٹ پیش کرنے کی ہدایات جاری کی، جبکہ کسان کارڈ کے دوسرے فیز میں 25 ایکڑ تک اراضی رکھنے والے کاشتکاروں کو شامل کرنے کی ہدایت جاری۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر سے وزیر اعظم کی فوکل پرسن برائے انسداد پولیو مہم عائشہ رضا کی ملاقات۔ انسداد پولیو کے حوالے سے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ ملاقات میں انسداد پولیو کے حوالے سے ایک دوسرے کے تجربات سے فائدہ اٹھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ MNA عائشہ رضا نے پنجاب حکومت کی طرف سے انسداد پولیو کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کی تعریف کی۔ خواجہ عمران نذیر نے وفاق کے ساتھ مل کر پولیو کے خلاف مہم کو مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اظہار کیا۔ ملاقات میں سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری نادیہ ثاقب، یونیسیف کی نمائندہ فاطمہ فراز بھی موجود تھیں۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑا سے فلم ڈائریکٹر مسعود بٹ کی قیادت میں وفد کی ملاقات ہوئی۔ جوائنٹ وینچر کے طور پر پاکستان اور بھارت کے درمیان پنجابی فلم بنانے پر تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ گلبرگ میں ہونے والی ملاقات کے موقع پر پاکستانی اور بھارتی فلم انڈسٹریز کے درمیان باہمی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے اور مشترکہ فلم پروجیکٹس پر بھی غور کیا گیا۔ اقبال جلوں کی جانب سے ماضی کی ایک شاہکار فلم کا ریمیک بنانے کی تجویز پیش کی گئی۔ فلم سوجا سنگھ اور نظام لاہور کے تاریخی کرداروں کے گرد گھومے گی، جبکہ مایا راز فنکار سونم باجوہ، میرو باجوہ، گپی گریوال اور بنو ڈھلوں کاسٹ میں شامل ہوں گے، جبکہ ہدایت کار مسعود بٹ نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ پاکستان کی فلم انڈسٹری کو صنعت کا درجہ دیا جائے۔ رمیش سنگھ کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اپنے 1 سالہ دور میں پنجاب کے کلچر کو فروغ دیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن لاہور محمد نوید کی زیر صدارت کینٹ ڈویژن افسران سے کرائم میٹنگ ہوئی۔ ایس پی انویسٹیگیشن کینٹ بشرا نثار DSP سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ کرائم میٹنگ میں قتل کی وارداتوں سے متعلقہ مقدمات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ہربنسپورہ میں خاتون کے اندھے قتل کی لرزہ خیز واردات ٹریس کر کے درندہ صرف ملزم گرفتار کیے گئے۔ SSP کے مطابق گرفتار ملزم نے 65 سالہ خاتون شکیلہ بی بی کو سر میں ڈنڈا مار کر زخمی کیا۔ SSP انویسٹیگیشن کے مطابق بعد ازاں گھسیٹ کر واش روم لے گیا اور بجلی کی تار سے پاؤں کے دونوں انگوٹھے باندھ کر کرنٹ لگا کر قتل کر دیا۔ ملزم نے خاتون کا ٹچ موبائل فون حاصل کرنے کے لیے قتل کیا۔ SSP محمد نوید کے مطابق ملزم سنگین واردات کے بعد مقتولہ شکیلہ بی بی کا موبائل فون ساتھ لے گیا تھا۔ ملزم پینٹ کا کام کرتا ہے اور تقریباً 20 روز قبل مقتولہ کا گھر پینٹ کیا تھا۔ محمد نوید کے مطابق مقتولہ 4 بچوں کی ماں تھی اور گھر میں اکیلی رہتی تھی۔ مقتولہ کے تمام بچے شادی شدہ ہیں۔ 7 ماہ بیت کے آرٹسٹ سپورٹ فنڈ مستحق اور غریب فنکاروں کو نہ مل سکے۔ حکومت پنجاب کی حتمی فہرستوں کے باوجود فنڈز جاری نہیں کیے گئے۔ نگران دور حکومت میں مستحق فنکاروں کو فنڈز کا اجرا ہوا تھا۔ فنڈز وزارت خزانہ پنجاب سوشل پروڈکشن اتھارٹی کو بھیجے گا تو فنڈز PSPA فنکاروں کو دے گا۔ نگران دور حکومت میں مستحق فنکاروں کو فنڈ جاری کیے گئے تھے۔ لاہور سمیت پنجاب بھر کے 13 سے زائد غریب فنکاروں، تکنیک کاروں، صداکاروں اور سازندوں کو فنڈز جاری ہونا ہے۔ LGS انٹرنیشنل ڈگری پروگرام کے تحت کونسلرز ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ڈائریکٹر انڈر گریجویٹ ایڈمیشن آؤٹ ریچ یونیورسٹی آف آکسفورڈ ڈاکٹر سمینہ خان نے شرکت کی۔ اکیڈیمک کاؤنسلنگ، داخلوں اور کورسز کے انتخاب سے متعلق طلباء کو آگاہ کیا گیا۔ LGS انٹرنیشنل ڈگری پروگرام کے تحت کاؤنسلرز ورکشاپ کا اہتمام۔ پہلے سیشن میں ڈائریکٹر انڈر گریجویٹ ایڈمیشن اور آؤٹ ریچ یونیورسٹی آف آکسفورڈ ڈاکٹر سمینہ خان نے اکیڈیمک کاؤنسلنگ، داخلوں، انٹرویوز اور کورسز کے انتخاب بارے طلباء کو رہنمائی فراہم کی۔ دوسرے سیشن میں لاہور کے مختلف اسکولوں سے کاؤنسلرز نے شرکت کی۔ ڈاکٹر سمینہ خان نے کاؤنسلرز کو اکیڈیمک صلاحیتوں کے مختلف طریقوں سے متعلق آگاہی فراہم کی۔ ڈاکٹر سمینہ خان کا کہنا تھا ورکشاپ طلباء کے ساتھ ساتھ کاؤنسلرز کے لیے معلوماتی اور بصیرت انگیز ثابت ہوئی ہے۔ So I've been looking at applications from Pakistan for some time. I was born in Lahore, so it's a city I know. And what I hope from this workshop is that the students get the essential information that they need to make strong applications. کاؤنسلر ارسلان احسان کا کہنا تھا ورکشاپ کا مقصد طلباء کے مستقبل کی تشکیل میں تعلیمی مشاورت کی اہمیت کو اجاگر کرنا ہے۔ So one, آکسفورڈ کو of course اس نام کو ضرورت نہیں ہے to go ایک آؤٹ ریچ پروگرام کے تحت آئیں. So one, it's a big privilege for us to be able to host her. And two, the agenda is of course to inspire students. جس طرح ان کو ہمیشہ لاسٹ ایئر بھی جو 3 ایڈمیشنس تھے پورے ملک میں سے وہ 2 ہمارے بچے تھے. So to be able to inspire people کہ ہم کہاں غلط ہو رہے ہیں یا to be able to just
perhaps train the students better and inspire. I think that's the main agenda. तलबा ने वर्कशॉप के इनेकाद को खुशाइन करार देते हुए स्कूल इंतजामिया से इजहार तशक्कुर किया। काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन होती है कि व्हाट इज़ द नेक्स्ट स्टेप फॉरवर्ड एडमिशन साइकिल में। आपको ये भी पता है कि यूकैस और जो है कॉमन ऐप की जो एप्लीकेशन साइकिल हैं, दे आर वेरी डिफरेंट। आई एम करंटली इन माय A1 एंड आई विल बी अप्लाइंग टू यूनिवर्सिटीज़ अभी अक्टूबर में इस साल के। So for me the session was very very helpful. जितनी भी इस पूरे साइकिल में जो पूरा साल होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है सबके लिए, और जो स्टेप्स ज़रूरी हैं एकेडमिकली को करिकुलरली हर चीज़ रिसर्च हो जो मर्जी हो, उस सारों की क्लैरिटी जो हमें मिली है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। बात यह है कि ऑक्सफोर्ड का एक पूरा एडमिशन साइकिल होती है, जैसे आपकी एप्लीकेशन जून में स्टार्ट होती है और फिर एंड पे अगस्त में जाके ख़त्म होती है। तो आज जो हमारी स्पीकर आई थी उन्होंने हमें पूरी साइकिल से गो थ्रू किया कि कैसे आपने पहले अपना फॉर्म भरने हैं, फिर आपने अपने आप को स्टैंड आउट कैसे करना है डिफरेंट कैंडिडेट से। वर्कशॉप में डायरेक्टर LGS डिफेंस डॉक्टर नीलम हुसैन ने खुसूसी शिरकत की। बाद डॉक्टर समीना खान और डॉक्टर नीलम हुसैन के दरमियान मुलाकात में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में तलबा के लिए मुख्तलिफ मौक़ों पर गौर किया गया। कैमरामैन अली अदनान के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। माह रमज़ान में पकौड़ियों को दस्तरख्वान की जीनत समझा जाता है। ये किन किन अज्जा से तैयार होती हैं, कितने में फ़रोख्त की जाती हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। माह रमजान का दस्तरखान दही पकौड़ियों के बगैर अधूरा सा लगता है। अमूमन हर घर में पकौड़ियों का इस्तेमाल किया जाता है। बेसन, गंदुम, जीरा और अजवाइन से ये पकौड़ियाँ तैयार होती। पकौड़ियाँ बनाने वाले दुकानदार ने बताया कि वो गुज़श्ता 10 साल से ग्राहकों को साफ तेल में तैयार करता मियारी पकौड़ियाँ खिला रहा है, जिसकी कीमत 500 रुपए फी किलो है। जो पकौड़ी होती है ये जीरा, अजवाइन, गंदम और बेसन की बनती है। अल्हम्दुलिल्लाह साफ सुथरा ऑयल इस्तेमाल करते हैं, ओपन बैठे हुए हैं। और रमज़ान में क्या आम दिनों में भी हमारी डिमांड बहुत अच्छी होती है और हम तकरीबन 500 रुपए पर केजी दे रहे हैं। हमें तकरीबन 10 साल हो गए ये माल बनाते हुए। गाहक कहते हैं अफ्तारी का मजा दही पकौड़ियों के साथ दुगना हो जाता है। यहाँ की ताज़ा पकौड़ियों की क्या ही बात है। हाँ, घर वाले भी पसंद करते हैं, हम भी पसंद करते हैं, सारे पसंद करते हैं। बेशक इफ्तारी का हर घर में दस्तरखान लगता है, मज़ा है, लेके जाते हैं यहीं से। हम हर साल हमारा यही है, इधर से लेके जाते हैं। माशाल्लाह राशन का काफ़ी होता है, काफ़ी मज़ेदार होती हैं, अच्छा लगता है और अच्छी भी होती हैं। वालिद साहब भी इधर से आके लेते थे शुरू से और हम भी इधर से आके लेके जाते हैं। टेस्ट भी इनका अच्छा है, एक तो फ्रेश मिलती है यहाँ से और ये है कि दस्तरखान में आपको पता है इसके बगैर गुजारा नहीं है। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त है इनकी पकौड़ियाँ। तकरीबन 4-5 साल हो गया मुझे लेते हुए और रमज़ान का जो दस्तरखान है इसके बगैर तो खैर अधूरा है ना जी। माह रमजान में जहाँ हजारों मन पकौड़ियाँ शहरी इफ्तारी में इस्तेमाल करते हैं, वहीं पर ये जरिया माश का सबब भी है। कैमरामैन टीपू मीरीर के हमरा अबू बकर शेख, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।